ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. تعریفوں کے لائق اللہ وحدہ لا شریک، جو ساری کائنات کا خالق و کل شیء، اکیلا ہے. جب یہ دنیا نہیں تھی تب بھی وہ بادشاہ حقیقی تھا، اور جب دنیا نہ ہوگی تو اللہ وحدہ لا شریک تب بھی ہوگا. ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. جنہوں نے ہم سب کو جنت کا راستہ دکھلایا، بتلایا، سکھایا. آپ کی پہلی جماعت علماء کی جماعت، صحابہ کی جماعت، اہل علم کی جماعت، آپ کے پہلے شاگرد جن کی محنتوں سے یہ اسلام ہم تک پہنچا، یہ محرم الحرام اسلامی سال کا پہلا مہینہ، اور عجیب اتفاق ہے کہ اس مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جماعت پر طعن و تشنیع کا بازار گرم کیا جاتا. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، النجوم امنۃ للسماء، یہ تارے امان ہیں آسمان کے لیے. یہ رات کو جگمگاتے ہوئے جب تک یہ چمکتے رہیں گے
آسمان باقی رہے گا. فَإِذَا ذَهَبَتِ النُّجُومِ، اور جب یہ تارے چلے جائیں گے، اَتَ السَّمَاءَ مَا تُوعَدْ، تو آسمان پر وہ مرحلہ آ جائے گا جس سے اس کا وعدہ کیا گیا. اِذَا السَّمَاءُ انشقت، پھٹ جائے گا، ٹکڑوں میں تبدیل ہو جائے گا. یہ امان ہے، یہ تارے کیا خوبصورت انداز ہے سمجھانے کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَأَنَا أَمَنَةٌ لِأَصْحَابِي، اور میں امان ہوں اپنے صحابہ کے لیے. اپنی جماعت کے لیے. فَإِذَا ذَهَبْتُ، جب میں چلا گیا، مجھے موت آ گئی، میں فوت ہو جاؤں گا. لوگ تو کہتے ہیں کہ زندہ ہیں، سنتے ہیں اور مدد کرتے ہیں، اور جمعے کے دن ہر قبر پرست کی مسجدوں میں بھی آتے ہیں. فَإِذَا ذَهَبْتُ أَنَا، فَإِذَا ذَهَبْتُ، جب میں چلا جاؤں گا، تو أَتَى أَصْحَابِي مَا يُوعَدُونَ، تو میرے صحابہ پر وہ مرحلہ آئے گا جس سے ڈرایا جاتا ہے، جسے ڈرایا جا رہا ہے. پیغمبر علیہ السلام امان ہے صحابہ کے لیے، اور وَأَصْحَابِ أَمَنَةٌ لِأُمَّتِ، اور صحابہ میری امت کے لیے امان ہے. صحابہ بھی ڈھال ہے. فَإِذَا ذَهَبَ أَصْحَابِ، اور جب صحابہ چلے جائیں گے، وہ زمانہ قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سوال کیا گیا تھا کس دور کے لوگ سب سے اچھے ہیں، فرمایا میرے زمانے کے، قرنی، میرے زمانے کے. وہ کون ہے؟ صحابہ. صحابہ سے پیار اور محبت ایمان کا حصہ. فرمایا اتا امتی ما یوعدون، تو میری امت پر وہ فتنے آ جائیں گے جن سے ڈرایا گیا. اور یہ کتنا بڑا فتنہ ہے کہ پیغمبر کے صحابہ ہی نہ میڈیا سے محفوظ اس ماہ میں بالخصوص، اور سارا سال بالعموم کبار صحابہ پر زبان درازیاں، ان کے ایمان پر طعن و تشنیع. اور مسلم کا یہ وتیرہ نہیں، ہماری دعوت، ہمارا ایمان، ہمارا پیغام جس شخص نے ایمان کی حالت میں پیغمبر علیہ السلام کو دیکھا اور ایمان کی حالت میں فوت ہو گیا، کُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، رب نے سب سے جنت کا وعدہ کر رکھا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان کھڑے ہوئے اور فرمایا، استوسو بی اصحابی خیرا، میرے صحابہ کے بارے میں خیر کی وصیت قبول کرو. اپنی زبانوں کو پیغمبر کے صحابہ پر لمبا نہ کیجیے.
ان کے آپس کے معاملات، مشاجرات، جھگڑے، ہمیں اسلام منع کرتا ہے. اور جس شخص نے پیغمبر کے صحابہ پر زبان درازی اور ان کے ایمان پر گفتگو، وہ شخص مسلمان نہیں ہے. یاد رکھیے، اس کا ایمان بڑا خطرے میں. میں نے ایک شخص کو سنا جو کہہ رہا تھا، ایک وتر پڑھنا سنت ہے، صحیح حدیث ہے، یہ اس کے الفاظ ہیں، لیکن میں نہیں پڑھتا. کیوں؟ کہ اس کو بیان کرنے والے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اور امیر معاویہ سے میری جنگ، میرا بغض ہے، عداوت ہے اس بندے سے، بنو امیہ سے. حدیث صحیح ہے لیکن راوی امیر معاویہ، اور پیغمبر علیہ السلام کا فرما رہے ہیں استوصوا باصحابی خیرا، خیر کی وصیت میرے صحابہ کے بارے میں قبول کر، خیر کا کلمہ ہی نکالو. اور ملے گا کیا؟ کسی صحابی پر طعن کرنے سے، ان حالات کو بیان کرنے سے، کیا واپس وہ حالات تبدیل ہو جائیں گے؟ وہ تو گزر گئے، وہ تو چلے گئے. اور پیغمبر علیہ السلام نے فرما دیا خیر کا کلمہ. اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو گالی مت دو، گالیاں مت دو. اور یہ مہینہ تو ایک جماعت باقاعدہ رافضیوں کی ابو بکر سے شروع ہوتی ہے رضی اللہ تعالی عنہ، کہ اللہ کے نبی کے بعد اگر کوئی سب سے بڑی ہستی ہے تو اہل سنہ کا اجماع ہے وہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ. کوئی نیکی کا وقت اور کام ایسا نہیں جو ابو بکر نے نہ دیا، نہ کیا. من اصبح منکم الیوم صائما قال ابو بکر انا، جگہ جگہ پر احادیث موجود ہیں. فرمایا لا تسبوا اصحابی، لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو برا مت کہو. وہ صحابہ میں بنو امیہ بھی ہیں، اہل بیت بھی ہیں. پیغمبر علیہ السلام کی ازواج مطہرات بھی ہیں، پہلے صحابی سے لے کر آخری صحابی تک. ہاں درجات ہیں پیغمبر کے صحابہ میں، لیکن گالی نہیں دی جا سکتی. اپنے مسئلے کو ثابت کرنے کے لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ابو ہریرہ غیر فقیہ ہے. بڑی جرأت ہے ان لوگوں کی جنہوں نے بھوکے رہ کر، پیاسے رہ کر، غربت اور افلاس دیکھ کر، پیٹ پر پتھر باندھ کر، پیغمبر کے چبوترے پر بیٹھ کر کتاب و سنت کا علم حاصل کرتے رہے. آج اسے میں اپنے امام کے قول کے خلاف پا کر یہ کہہ دوں کہ وہ غیر فقیہ ہے؟ لا تسبوا اصحابی، کسی صحابی کو گالی مت دو. فوالذی نفسی بیدے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بیدے، ہاتھ اللہ کے ہاتھ ہیں. کیسے ہیں؟ جیسے اس کی شان کو لائق.
جیسے اس کی شان کو لائٹ. یہ کہہ دینا مولانا مودودی کی طرح کہ ہاتھ نہیں, ہاتھ سے مراد قوت ہے, طاقت ہے, یہ بڑی خطا اور بڑی جرت. یہ توحید الاسماء والصفات اس کا انکاری ہے یہ شخص. فوالذی نفس بیدہ, اور بڑے بڑے توحیدی بھی میں نے دیکھے اس کا ترجمہ کرتے ہوئے کہتے ہیں اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے. ہاتھ کی بجائے قبضہ قدرت, یہ کہاں سے لے آتے ہیں؟ انہیں شیخ الاسلام کی اصول ثلاثہ پڑھنی چاہیے. توحید الاسماء والصفات پر ان کے پوتے کی کتاب پڑھنی چاہیے, بڑی خوبصورت کتاب ہے. فرمایا یعنی اللہ کی قسم, قسم اٹھائی سچے پیغمبر نے, لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا, اگر کوئی شخص تم میں سے احد پہاڑ کے برابر سونا تقسیم کر دے, کہاں سے لائے گا اتنا؟ مثال کتنی زبردست. احد پہاڑ نبی سے محبت کرتا ہے اور نبی احد سے محبت کرتے ہیں. ایک مرتبہ کانپا پہاڑ, آپ نے فرمایا ٹھہر جا, تیرے اوپر ایک نبی ہے, ایک صدیق ہے اور ایک شہید عمر ہے. فرمایا اتنا سونا اگر تم لے آؤ, اتنا سونا لے آؤ اور سارے کا سارا اللہ کے راستے میں تقسیم کر دو, غرباء میں, مسکینوں میں, بیواؤں میں, دار الیتامہ کو دے آؤ, دار الامان میں جمع کرا دو, یہ لو بھائی. یاد رکھنا, ما ادرک مد احدہم ولا نصیبہ, تم اتنا سونا خرچ کرنے کے بعد میرا صحابی ایک مٹھی یا آدھی مٹھی اللہ کے راستے میں جو خرچ کر دے, جو ثواب میرے صحابہ کو, صحابی کو ملے گا, تمہیں احد پہاڑ سونا خرچ کرنے کے بعد بھی نہیں مل سکتا. ان کو گالیاں دیتے اور ہم عوام کیا اور حکومت کیا اور میڈیا کا محرم میں اس فرقے رافضی کو کھلی چھٹی دے دیتے, دو گالیاں جتنی دے سکتے ہوں. پیغمبر کے صحابہ کو جو گالیاں دیتے ہیں اللہ ان سب کو ہدایت عطا فرما, اگر ہدایت نہیں تو بربادی عطا فرما, ان کے گھروں کو جہنم کی آگ سے بھر دے. اصل گالیاں دینے کا معنی کیا ہے؟ اسلام کا نام مٹھانا. یہ عبداللہ بن سبا کی اولاد ہے, گالیاں اس لیے دیتے ہیں کہ اگر پیغمبر کے پہلی جماعت ابو بکر, عمر, عثمان, یہ صحابہ کی جماعت, اگر ان کے ایمان میں ہی تشکیک پیدا کر دی جائے اور امت کا یہ ذہن بنا دیا جائے یہ سارے غاصب تھے, بےمان تھے, تو اصل اسلام ہی ختم ہو جائے گا. اسلام کہاں سے لے گا؟ اس امت تک اسلام پہنچانے والی اگر کوئی جماعت ہے تو پیغمبر کی پہلی جماعت, علماء کی جماعت, صحابہ کی جماعت. اصل ٹارگٹ اسلام ہے, یہودیوں کا, رافضیوں کا لبادہ اڑا ہوا ہے محبت اہل بیت کا, اور اسلام کو خراب کرنا چاہتے ہیں. لیکن یاد رکھو, جب تک اہل السنہ کا ایک بچہ بھی زندہ, اہل توحید, اہل حدیث, ہم ان پیغمبر کے صحابہ کا دفاع کرتے رہیں گے اور امت کو بتلاتے رہیں گے. اگر ان کے ایمان میں کوئی شک پیدا کر لیا تو اسلام خطرے میں پڑ جائے. آنکھیں بند کر کے ہمارا ایمان ہے, جس نے ایمان کی حالت میں وفات پائی, ایمان کی حالت میں نبی کو دیکھا, وہ کل وعد اللہ الحسنہ, وہ
ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه، انہوں نے مال اور جان رب کو دے کر جنت کا سودا کر رکھا. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سب صحابی، جس نے میرے صحابہ کو گالی دی. دیکھ لو امام طبرانی اس حدیث کو لے کر آئے، من سب صحابی، جس نے میرے صحابہ کو گالی دی، جس میں سارے نہیں آگئے یہ رافضی اور یہ نیم رافضی، وہ فیصل آباد کا ہو یا جہلم کا ہو یا اس کے ہم نوا اور سہولت کار، یہ حکومتیں اور یہ عوام، من سب صحابی، جس نے بھی میرے صحابی کو گالی دی، صدا کیا ہے؟ فعلیہ لعنت اللہ والملائکت والناس اجمعین، سب سے پہلے اس پر اللہ کی پھٹکار. اور پھٹکار دیکھ لو، محرم آتا ہے تو کیسے گھر والے اور گھر والیاں سب اپنے سینے کو پیٹ رہے ہوتے ہیں، پھٹکار ہے نا اللہ کی، مار ہے نا اللہ کی. فعلیہ لعنت اللہ، اللہ کی لعنت ہے اس بندے پر. کچھ لوگ کہہ دیتے ہوتے ہیں یہ نہ دیکھو کہنے والا کون ہے، یہ دیکھو کہہ کیا رہا. یہ بالکل غلط. ایک محدث کا قول ہے غالباً ابن وہب رحمہ اللہ کا، وہ فرماتے ہیں پہلے یہ دیکھو کہنے والا کون، اگر وہ بدعتی ہے رافضی ہے اس کے قریب بھی نہ پڑھو. اور امام داربی کا وہ بڑا مشہور قول ہے رحمہ اللہ کہ دو بندے آئے ان کے طلبا کی موجودگی میں، ایک نے کہا اللہ کا قرآن سنائیے، فرمایا نہیں سناتا جاؤ ادھر سے. دوسرا کہنے لگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہی سنا دیں، فرمایا نہیں سنا تو اٹھو یہاں سے ورنہ میں خود مسجد سے اٹھ جاؤں گا. آخر وہ اٹھ کر چلے گئے. شاگرد بڑے حیران ہوئے کہ آپ تو 24 گھنٹے جب کوئی آئے مسئلہ پوچھے، قرآن سیکھے، حدیث پڑھے. ایک شاگرد نے استاد سے جرأت کی اور پوچھا شیخ محترم یہ آپ نے کیا کیے، طلبا سارے پریشان ہیں. فرمانے لگے یہ بدعتی تھے، دونوں کے دونوں بدعتی تھے، اور یہ کل کو کہیں گے ہم نے یہ حدیث سندن امام دارمی سے سنی، میں ان بدعتیوں کو نہیں سنانا چاہتا. یہ نہ دیکھا کرو کہنے والا کون، یہ دیکھو پہلے کہنے والا کون. غلط کہتا ہے وہ شخص کہ اچھی بات جہاں سے ملے لے لو، نہیں، دیکھو اس نے کس سے پڑھا، اس کا استاد کون ہے. اگر اس کا استاد جھالوی ہے تو یہ بھی مردود ہے، وہ بھی مردود. من سب صحابی فعلیہ لعنت اللہ، اللہ کی پھٹکار. والملائکتی، تمام فرشتوں کی لعنت. اور پھر والناس اجمعین، ہر مسلم واحد کی اس پر پھٹکار. اس لیے ان سے کاروبار، ان کے ساتھ دوستیاں، اور 10 محرم کو ان سے چاول لینا. یہ میرا آج موضوع تو نہیں، میرا موضوع صحابہ کی عظمت اور پیغمبر کی پہلی جماعت. فرمایا نہیں جی تکلیف ہوتی ہے، بنو امیہ نے ظلم کیا ہے، امیر معاویہ اور ابو سفیان نے یہ کیا اور وہ کیا،
جنگ جمل ہوئی، امی عائشہ نے یوں کہا، آئیے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا ذکر اصحابی، جب میرے صحابہ کا ذکر ہو، یاد رکھ، وہ عائشہ کا ہو، حفصہ کا ہو رضی اللہ تعالی، اور عمر کا ہو، ابو بکر کا ہو، عثمان کا ہو، عمار کا ہو، طلحہ کا ہو، زبیر کا ہو، اللہ ان سے راضی ہو، اللہ ان پر کروڑ ہاں اپنی رحمتیں برسائے، اذا ذکر اصحابی، جب میرے کسی صحابی کا ذکر ہو، میرے صحابہ کی گفتگو ہو، تو تم کیا کرو، سچے پیغمبر کہہ رہے ہیں، فَأَمْسِكُوا، اپنی زبانوں کو روکے رکھو، زبان نہیں کھولنی کہ جنگ جمل میں یہ ہوا تھا، وہ ہو گیا جو ہونا تھا، سب اوپر جا رہے ہیں، ان کی تعبیر، ان کی آپس کی محبت، اشداؤ علی الکفار رحماء بینہم، وہ آپس میں بڑے نرم دے، وہ جنتوں میں مدے کر رہے ہیں، بنو امیہ بھی، اہل بیت بھی، امی عائشہ بھی، اور ہم یہاں اس پیغمبر کے صحابہ کو گالیاں دے کر اپنے ایمان کو خطرے میں ڈال رہے ہیں. فرمایا اذا ذکر اصحابی فامسکوا، زبانیں بند کرو، زبانوں کو روکو. اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ تعالی قال، اللہ تعالی کہتا ہے، اللہ کا فرمان ہے، من عادا لی ولیا، جس نے میرے کسی ولی سے دشمنی کی، ابو بکر سے دشمنی، عمر سے دشمنی، عثمان سے دشمنی، عائشہ اور حفصہ سے دشمنی، سبحان اللہ، من عادا لی ولیا، جس نے میرے کسی ولی سے، ولی تو یہ بھی ہے جو دنیا میں موجود ہیں، آج بھی دو لوگ ولی ہیں، آپ سب توحید پرست ولی ہیں، اللہ کے دوست ہیں، اللہ کے جبھی تو قبر پر سجدہ نہیں کر رہے. اور میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے، ایمانداری سے اپنے دل سے بتائیے، صحابہ سے بڑا کوئی ولی ہے؟ پیغمبر کے پہلے شاگرد، مکہ کے مشرکوں کے ہاتھوں سے ظلم برداشت کرنے والے، خون دینے والے، مارے کھانے والے، ان سے بڑا ولی کون ہے؟ نبی کے بعد سب سے بڑے ولی، الا ان اولیاء اللہ، اللہ کے دوست وہ صحابہ کی جماعت. فرمایا جس نے میرے ولی سے دشمنی کی، فقد آزنتہ بالحرب، اللہ فرماتے ہیں اس کے خلاف میری طرف سے اعلان جنگ ہے، میں مقابلے پر آیا کھڑا ہوں. تو ابو بکر کو گالی دے، مقابلے پر اللہ کریم کھڑا ہوئے. مجھے بتاؤ، دنیا کا کوئی انسان اللہ کے ساتھ مقابلہ کر سکتا ہے؟ سبحان اللہ، کیوں اپنے ایمان کو برباد کرتے ہو؟ کیوں اپنے ایمان کا بیڑا غرق کرتے ہو؟ بڑے سے بڑا اور چھوٹے سے چھوٹا، جو پیغمبر کا صحابی ہے اسے اپنے دل کے اندر جگہ دیجیے، ایمان کا حصہ بنائیے. یہ وہ جماعت ہے جس کے بارے میں رب نے قرآن میں کہہ دیا ہے، اللہ نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے، یہ لڑتے ہیں، قتل ہوتے ہیں، مارے جاتے ہیں اور قتل کرتے ہیں، انہیں قتل کر دیا جاتا ہے، اور یہ وعدہ فی التورات والانجیل والقرآن، اللہ نے تورات میں بھی ان کی صفات، انجیل میں بھی ان کی صفات، اور قرآن مقدس میں بھی ان کی صفات کا ذکر کیا. عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
ليس من امتي، وہ ہم میں سے ہی نہیں، فارغ ہے، میری امت کا فرد نہیں. کون؟ نمبر ایک، من لم يجل كبيرنا، جو ہمارے بڑوں کی عزت نہ کرے. یہ سفید داڑیوں والے، یہ بزرگ، یہ کمر جھکا کر چلنے والے، یہ اہل علم، یہ علماء، یہ صحابہ کی جماعت، بڑے ہیں کہ نہیں؟ سب سے بڑی ہستی اللہ کی، اور زمین پر انسانوں میں سب سے بڑی ہستی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی کے بعد سب سے بڑی ہستی ابو بکر اور دیگر صحابہ کی بتدریج درجہ بدرجہ. فرمایا وہ ہمارے امت میں سے نہیں ہے جو بڑوں کی عزت نہیں کرتا، بڑوں کا مذاق اڑاتا ہے، بڑوں پر طعن و تشریح کرتا ہے، بڑوں کی غلطیاں نکالتا ہے. وَيَرْحَمْ صَغِيرَنَا، اور چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا، بچوں پر رحم نہیں کھاتا. یہ دیکھ لو مدارس کے اندر قرا حضرات کو ڈنڈا ہاتھ میں ہوتا ہے، پائپ پکڑا ہوتا ہے، اور مارتے کن کو ہیں؟ جو قرآن پڑھنے والے، جو کہہ رہے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ، جو کہہ رہے ہیں تنزیل من رب العالمین، جو کہہ رہے ہیں محمد الرسول اللہ، جو کہہ رہے ہیں اشداء علی الکفار رحماء بینہم، جہاں غلطی آئی کمر نیلی کر دی، نشان ڈال دیے. کن کو مار رہے ہیں؟ قرآن پڑھنے والوں. اور جو فزکس اور کیمسٹری اور بایو ہم پڑھتے رہے یونیورسٹیوں میں، کالجوں میں، ان کو کوئی مار کر دیکھے؟ ان کو کوئی ہاتھ لگا کر دیکھے؟ سبحان اللہ و بحمدی، میں اساتذہ سے بھی کہوں گا اللہ کا خوف کھاؤ، مارے خود مارے کھائیں، اب اس کی بدلہ ان معصوم بچوں سے لیتے ہو. فرمایا وَيَرْحَمْ صَغِيرَنَا، جو ہمارے چھوٹوں پر رحم نہیں کھاتا، وہ پڑھنے آئے ہیں تو وہ تمہارا ڈنڈا دیکھ کر ہی کلاس چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں، جی قاری صاحب کے پاس ڈنڈا، ادھر سے میڈیا آ جاتا ہے، وہ تو چاہتے ہیں کسی طرح یہ مسجدیں اور مدرسے، یہ دین، یہ قرآن بند ہو، اور ان کے سہولت کار ہم بن رہے. اور یہ پیغمبر کی حدیث ہے، جو بچوں پر رحم نہیں کھاتا وہ ہم میں سے نہیں، وہ ہم میں سے نہیں. وَيَعْرِفْ لِعَالِمِنَا حَقَّ، اور جو علماء کا، ہمارے علماء کا حق نہیں پہچانتا. عالم کی شان کیا ہے؟ یہ کون ہے؟ العلماء ورثت الانبیاء، یہ تجارتوں اور زمینوں کے وارث نہیں، یہ نبی کے دین کے وارث ہیں. جو ہمارے عالم کا حق نہ جانے، عالم اچھے کپڑے پہن لے، اچھی گاڑی لے لے، اچھا مسلح بچھا لے، اچھے ٹوپی اور رومال لے لے، شادی کرنی ہے، دوسری کہیں پکڑ لی ہے، کوئی شاگردہ قابو آ گئی، ان کی زبانیں دیکھو، ایک آتا ہے یہ پنکھا بند کر دو، دوسرا کہتا ہے یہ چلا دو، تیسرا کہتا ہے، ایک ایک آتا ہے لائن میں، ایک ایک کھڑا ہو کر گھر میں پنکھا چلا دو. وہ ایک آدمی نے بڑی خوبصورت بات کہی، محلے کی مسجد کا مولوی، مسجد کی مقتدیوں کا مشترکہ عورت، مشترکہ بیوی، جو چاہے استعمال کرے، مشترکہ زنانی، جو چاہے جس طرح چاہے. اور یہ پیغمبر کی حدیث ہے، وَيَعْرِفْ لِعَالِمِنَا حَقَّ، اور میں اللہ کی قسم توحید پرست، کوئی بھی عالم اہل السنہ سے ہو، دل کرتا ہے اس کے ہاتھ چوم لوں، اس کی پشانی چوم لوں. یہ پڑھتا رہا، پڑھاتا رہا، طلبہ تیار کرتا رہا، جس دن یہ زمین پر اہل علم نہیں ہوں گے، نہ آسمان رہے گا نہ زمین رہے گی. یاد رکھیے گا میری یہ بات، جس دن یہ مدرسے بند ہو گئے، اور یہ قال اللہ و قال الرسول کہنے والے اہل علم باقاعدہ مسندوں پر بیٹھنے والے یہ اٹھ گئے، نہ علم اٹھ جائے گا، پھر نہ زمین رہے گی نہ آسمان رہے گا. صحابہ کو گالیاں مت دو، اور اپنے اہل علم کی عزت کرو، بڑوں کی عزت کرنا سیکھو، اور چھوٹوں پر رحم کھانا سیکھو.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، مولا کریم جو بیمار ہے انہیں کامل صحت عطا فرما، مسلمانوں کی مدد فرما، اس ملک کی حفاظت فرما، بیماروں کو شفا کامل عاجل عطا فرما. مولا کریم ہم مسکین غریب تیرے بندے ہیں، اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہم سب کو معاف فرما. پیغمبر کے اور پیغمبر سے اور پیغمبر کے صحابہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.